आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। मुज़ाकरात गैर यकीनी, सजा गैर हकीकी और ब्रीफिंग गैर जरूरी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। ये कोई हकीकी वाकया तो नहीं है, लतीफ़ा ही होगा। कहा जाता है कि किसी मुल्क में सियासतदानों से भरी एक गाड़ी खाई से नीचे गिर गई। उस हादसे में गाड़ी में मौजूद सियासतदान जान की बाजी हार गए। तफ्तीश के लिए पुलिस पहुंची तो उसने मौके पर मौजूद लोगों से पूछगछ शुरू कर दी। पहला सवाल किया गया कि इस हादसे में कितने लोग जिंदा बचे, तो मौके पर मौजूद किसी शख्स ने कहा कि कोई जिंदा नहीं बचा। सवाल हुआ कि आपको कैसे मालूम? जवाब मिला कि मैं उनके करीब गया तो कुछ लोग कह रहे थे कि वो जिंदा हैं। मैंने पूछा कि आप कौन हैं, तो जवाब मिला कि सब सियासतदान हैं। तफ्तीश करने वाले ने कहा कि फिर तुम कैसे कह रहे हो कि ये सब मर गए हैं? एनी शाहिद ने कहा कि ये सियासतदान हैं, इनकी बातों पर यकीन करना मुश्किल है। अब ये बेएतबारी, झूठ और वादा खिलाफियां सियासत में कैसे और क्यों आ गई, इस हवाले से कोई सिक्का बंद तहकीक तो मौजूद नहीं है, लेकिन ये हकीकत है कि सियासत का मतलब ही चालाकी, झूठ, मक्कारी और दिखावा बनकर रह गया है। अब तो हमारे सियासतदान भी तो ऐसे ही हैं कि 90 दिनों में करप्शन खत्म कर दूंगा और 6 माह में लोड शेडिंग खत्म ना कर सका तो मेरा नाम बदल देना, लूटा हुआ पैसा वापस लाएंगे। लाहौर और लाड़काना की गलियों में घसीटने जैसे वादे, दावे और बयानात ज़रबुल मसल बनकर रह गए हैं। कोई काम करना हो तो उसको अवामी मफाद बताएंगे। थोड़ा सा गौर करें तो अवाम की बजाय सिर्फ उनका अपना मफाद बाकी रह जाता है। अब मुज़ाकरात का अमल भी अवामी मफाद में शुरू हुआ। मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए कमेटियां बनी, सियासी इस्तेहकाम के लिए काम शुरू हुआ, लेकिन फिर जुडिशल कमीशन बनाने और ना बनाने पर डेडलॉक हुआ और मुज़ाकरात खत्म। अब 26वीं आईनी तरमीम के वक्त अवामी और कौमी मफाद किसे याद नहीं। हमें बताया गया कि ये जरूरी भी है और मजबूरी भी। ये तरमीम अदलिया की इस्लाह और आम आदमी को इंसाफ देने के लिए है, लेकिन ये तरमीम अदलिया की तबाही के साथ हुकूमत के अपने फायदे का हथियार बन गई। पीका एक्ट को लगाए जाने वाला टीका भी इसी अवामी मफाद के नाम पर लगाया जा रहा है। तो नैब तरमीम के फवाइद किस अवाम को हासिल हुए, ये भी सबके सामने ही है। इसीलिए कहा जाता है कि अवाम सियासतदानों की वो सियासी औलाद होते हैं जिन्हें वो मुश्किल वक्त में अपने मफाद के लिए याद करते हैं। वोटर का सिर्फ एक दिन ही होता है और बाकी 5 साल जीतने वालों के होकर रह जाते हैं। इसी पर अकबर अलाहाबादी ने कहा था कि कौम के गम में डिनर खाते हैं हुक्काम के साथ, रंज लीडर को बहुत है मगर आराम के साथ। एक ब्रेक लेते हैं, आप देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहबजादा हामिद रजा साहब ने, सीनियर तज्जियाकार हैं मोहसिन बेग साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सेनेटर खलील ताहिर सिंधु साहब प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। मोहसिन बेग साहब, ये मुज़ाकरात की जो बात हो रही है तो क्या ये दुरुस्त है कि कोई पसे पर्दा भी मुज़ाकरात चल रहे थे और जब वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी फौरन ये मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर दिया? ये ठीक है, ये दुरुस्त बात है सर? बिल्कुल, एंगेजमेंट पसे पर्दा तो इनकी है और काफ़ी अरसे से है, लेकिन ये अगर जैसे सियासी कुव्वतों के साथ और जो पार्लिमान में लोग मौजूद हैं, पॉलिटिकल पार्टीज, गवर्नमेंट या अपोजिशन, दोनों की बात कर रहा हूँ, उनके साथ एंगेज होना पीटीआई का बहुत ज़रूरी है। देखें, अगर मुज़ाकरात में कोई हतमी नताइज ना भी निकले, क्योंकि डिमांड्स बड़ी इनकी भी सख्त थी, नेचुरली गवर्नमेंट वो दोनों नामुमकिन है। अगर वो मान ले तो गवर्नमेंट के खिलाफ एक चार्जशीट है 9 मई 26 नवंबर, ये कहते हैं हमने नहीं किया, आपने किया। बाहर से कोई लोग फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था 9 मई तो, और 26 भी वो कहते हैं। मैं उनका मौक़िफ़ बता रही हूँ ना, उनका मौक़िफ़ है ना। तो ऐसे में अब जो 9 मई है उसके केसेस ट्रायल हुए, कुछ लोगों को सजा हो गई, कुछ लोग बहुत अरसे से अभी भी स्टिल बेचारे अंडर ट्रायल जेलों में पड़े हुए। ठीक, अगर उस पे जुडिशल कमीशन बना लिया जाए प्रूफ के लिए, तो जो जिनको सजाएं हुई उनका क्या बनेगा? और जुडिशल कमीशन जहां अभाम हो वहां होता है। जब वो कुछ लोग छूटे हैं 9 मई के सजा पूरी करके, तो उनको तो हाथ डाल रहे थे, पैसे मानते नहीं है पीटीआई वाले कि हमारे लोग हैं। तो इनके यहाँ भी अगर सिंसेरिटी हो, सिंसेरिटी देखें, जो क्रॉस द टेबल बैठा है उस बेचारे के पास इख्तियार ही कोई, ठीक, दोनों साइडों में, यानी कि पीटीआई वाला जो बैठा है टेबल पे, उसके पास भी कोई इख्तियार नहीं, दूसरे के पास भी नहीं है, दूसरे के पास भी नहीं है, दूसरे ने भी किसी और जगह से पूछना है। इख्तियार किसके पास है? दूसरी साइड वाले यानी हुकूमत जो है, वो आपको पता ही है, जिनके पास है उन्हीं के पास। देखें, वो भी हतमी फैसला नहीं कर सकते, क्योंकि केस का ओपोनेंट और जो मुद्दई है
وہ راولپنڈی ہے, GHQ ہے, تو جو سامنے کراس دی ٹیبل بیٹھ کے کوئی فیصلہ نہیں کرے گا کہ 9 مئی پہ کیا کرنا ہے, تو انہوں نے بھی انہی سے پوچھنا ہے, ٹھیک ہے نا. اصل وکٹم بھی وہ ہیں, مدعی بھی وہ ہیں, کیس بھی انہی کا ہے اور ہرٹ بھی وہی ہوئے ہیں. تو ایسی صورت میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو ڈائیلاگ جاری رکھنا چاہیے. ڈائیلاگ تو جاری رکھنا چاہیے, لیکن ابھی جو آپ نے جوڈیشل کمیشن کی بات کی ہے, تو سر کیا وجہ لگتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن بنانے پر کیوں ڈٹی ہوئی ہے؟ چونکہ ہمیں تو 2 وجوہات سمجھ آ رہی ہے نا. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو یقین ہو کہ جی انہوں نے 9 مئی نہیں کیا اور جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ ان کے حق میں آ جائے گا. دوسری بیک صاحب یہ ہو سکتی ہے کہ ان کو یہ یقین ہے کہ بھئی یہ حکومت نو جوڈیشل کمیشن بنائے گی نہیں, اس لیے یہی شرط رکھنی ہے. نہیں, وہ ٹرائل سارے رک جاتے ہیں, انویسٹیگیشن ساری غلط ہو جاتی ہے, دوبارہ سے یہاں کمشنوں کے جو فیصلے آج تک ہوئے ہیں پاکستان کی ہسٹری میں وہ آپ کے سامنے ہیں. ایسی صورت میں یہ کلیئر دیکھیں, پی ٹی آئی کیسے کہہ سکتی وہ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. بس بادی نظر میں سارے ایویڈنس, سارے لوگ, سب کچھ انہی کے خلاف ہے. تو کمیشن کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس کو ڈیلے کیا جائے, جتنے مقدمات ہیں وہ رکوا دیے جائیں, جو ٹرائل شروع ہیں وہ رک جائیں گے, سارا کچھ رک جائے گا. ٹھیک ہے. حامد رضا صاحب, یہ آپ ذرا بتا رہے تھے مذاکرات کے حوالے سے, تو پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف ہے نا اس میں بھی ابہام ہی ہوتا ہے, چونکہ آپ کو پتہ ہے نا کہ پی ٹی آئی کے یو ٹرنز جو ہیں وہ کافی مشہور ہیں, اور یہ بھی ہوتا ہے کہ خان صاحب کسی بھی وقت کوئی بھی اعلان کر سکتے ہیں. تو اس وقت کیا یہ سمجھا جائے کہ جو مذاکرات ہیں وہ مکمل طور پہ ختم ہو چکے ہیں؟ جی پارس بی بی, میں اس سے پہلے اپنی بات کر رہا تھا. میں آپ کو صرف ایک بتا دوں گی کہ یہ سچویشن ڈیولپ کیوں ہوئی. پہلی مذاکراتی سیشن میں یہ طے ہوا کہ دونوں سائڈ کے کمیٹی کے اراکین نہ تو کوئی غیر ذمہ دار گفتگو کریں گے اور نہ ہی باہر موجود دونوں سائڈ کے ہارڈ ہیڈرز کی کسی بات کو رسپونڈ کریں گے. اچھا, دیٹ وینٹ ویل جی. اور دوسری کمیٹی کی جب میٹنگ ہوئی تو اس میں دونوں سائڈ کے کمیٹی اراکین کے اس رویے کو اپریشیٹ کیا گیا, اور دوسری کمیٹی میں بھی اسی چیز کا اعادہ کیا گیا. جب تیسری میٹنگ ہوئی تو اگین دوسری میٹنگ کے بعد سے تیسری میٹنگ کے درمیان کی جو مذاکراتی کمیٹی کے اراکین کا رویہ تھا اس پر اعتماد کا اظہار کیا گیا اور اسے خوش آئند قرار دیا گیا. لیکن تیسری میٹنگ کے فوراً بعد تقریباً آدھے گھنٹے کے بعد رانا ثناء اللہ صاحب نے اور عرفان صدیقی صاحب نے اس وعدے کی پاسداری نہیں رکھی اور انہوں نے ایک بہت ہارڈ ہٹنگ پریس کانفرنس کر دی ہمارے خلاف جب ہم نے تحریری مطالبات ان کے سامنے رکھے تھے. اس ہارڈ ہٹنگ پریس کانفرنس کے اندر حقائق کو تروڑ مروڑ کر پیش کیا گیا. اس کے رسپانس میں پھر مجھے فوری طور پر ان کے آدھے گھنٹے بعد وہ رسپونڈ کرنا پڑا اسے, اور ظاہر ہے پھر میرا رویہ بھی یا میری زبان کی تلخی بھی وہی ہونی تھی جو رانا ثناء اللہ صاحب اور عرفان صدیقی کی طرف سے. خان صاحب نے تو ایسی کوئی بات نہیں بتائی مذاکرات کے ختم ہونے کی. مسئلہ تو آپ کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا گیا, اور جوڈیشل کمیشن بنا دیا جائے تو مذاکرات. اب لیٹ می کم ٹو دا لاسٹ پوائنٹ جی. خان صاحب, تیسری میٹنگ میں بھی ہمیں کہا گیا کہ 2 دن میں آپ کی خان صاحب سے ملاقات کروا دی جائے گی. اب 3 ریزنز ہیں جس کی وجہ سے مذاکرات کال آف کیے گئے جی. پہلی ریزن یہ ہے کہ 8 دن گزرنے کے باوجود ملاقات نہیں کروائی گئی اور یہ بات اعلامیہ کا حصہ تھی, نمبر 1. دوسری ریزن یہ تھی کہ پھر کمیٹی ہی کے کچھ اراکین کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا کہ جی ہم کوئی جوڈیشل کمیشن نہیں دیں گے. یہ دوسری چیز تھی. تیسری چیز یہ تھی کہ ڈیورنگ مائی پریس کانفرنس ان فیصلہ آباد کی پولیس نے دعویٰ بول دیا جی مجھے گرفتار کرنے کے لیے, اور جب یہ چیز خان صاحب اور وہ 3.5 گھنٹے تک مجھے اریسٹ کرنے کی کوشش کی جاتی رہی. وہاں پر ہمارا 2-2.5 ہزار بندہ تھا, نہیں کر سکے. جب یہ چیز صبح خان صاحب کے نوٹس میں لائی گئی تو پہلی دونوں چیزیں ان کے نوٹس میں تھیں, تو انہوں نے کہا کہ مذاکرات کا عمل جاری ہو, اور ہماری اپوزیشن کمیٹی کا جو اسپوکس پرسن ہے جس نے سارا بات بھی باہر آ کے کرنی ہے, جس نے میرے سے کمیونیکیٹ کرنا ہے, اگر آپ ہی اسے گرفتار کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو پھر تو مذاکرات کو سبوتاج آپ کرنا چاہتے ہیں. صاحب ایک سیکنڈ, آپ کے خیال میں یہ حکومت نے یہ کیا, حکومت کیوں آپ کو گرفتار کرنا چاہتی تھی سر, جو آپ کے ڈیرے پہ اور آپ کے مدرسے پہ آپ کہہ رہے ہیں چھاپے مارے گئے؟ چھاپے جی وہاں پر میں خود موجود تھا, وہ تمام مناظر کیمرہ نے میڈیا نے ریکارڈ کیے, وہ تمام چینل. وہ میری اپنی ایک ذاتی آبزرویشن ہے جی کہ حکومتی مسلم لیگ نون کی میں بات کر سکتا ہوں جی. وہاں پر 2 پوائنٹ آف ویوز ہیں. ایک پوائنٹ آف ویو وہ ہے جو مذاکرات چاہتا ہے, اور دوسرا پوائنٹ آف ویو جسے شاید پنجاب گورنمنٹ کی بھی تائید حاصل ہے, وہ مذاکرات کو سبوتاج کرنا چاہتا ہے. اور اس گروپ کی اسٹیٹمنٹس آنورڈز مذاکرات سٹارٹ ہونے کے بعد بہت تلخ آ رہی تھی. تو کیا پنجاب حکومت نہیں چاہتی سر کہ مذاکرات ہوں, اور آپ کو یقین ہے کہ یہ چھاپے حکومت کی طرف سے ہی مارے گئے؟ حامد رضا صاحب
جی بالکل ظاہر ہے، جب پولیس آئی، ڈائریکٹ ایس پی آئے، ڈی ایس پی آئے، اور میں پنجاب کی ایریا میں تھا، پنجاب گورنمنٹ کی ڈومین میں فال کر رہا تھا، تو پھر بادیوں نظر کے اندر اور جو کچھ ایک دو چیزیں ہمارے نوٹس کے اندر بھی آئیں اسی دوران جب یہ ساری ہیپننگز ہو رہی تھیں، تو اس میں تو ہمیں یہی چیز نظر آتی ہے کہ پنجاب کی سائڈ جو ہے، جو پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، جو ان کا گروپ ہے، وہ مذاکرات کو سبوتاژ کرنا چاہ رہا تھا. سو دے ڈیڈ اٹیمپٹ دس تھنگ. جی تو سر کبھی کبھی آپ کو پتا ہے نا کہ حکومت کی مرضی کے بغیر بھی بہت کچھ ہو جاتا ہے، لیکن جو آپ پنجاب کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، پنجاب کی وزیر اعلیٰ کی بات کریں، ان کو کیا فائدہ ہوگا اس سے؟ وہ مذاکراتی عمل کو کسی صورت کے اندر کامیاب ہونے نہیں دینا چاہتے. جی اچھا جی. اب ٹھیک، ایک اور بات، خان صاحب نے آج وہ سلمان اکرم راجہ صاحب ملے تو انہوں نے کہا کہ اگر ہماری 28 جنوری سے پہلے میری مذاکراتی کمیٹی سے ملاقات کروا دی جاتی ہے تو پھر ہم دیکھیں گے. اس کے بعد کیا حکومت نے اب تک آپ سے کوئی رابطہ کیا؟ اور اگر ملاقات ہوتی ہے تو آپ لوگ خان صاحب کو کنونس کر لیں گے کہ مذاکرات جو ہیں وہ دوبارہ جاری رکھے جائیں یا کیے جائیں؟ نہیں جی، میں تو بالکل خان صاحب کو کنونس نہیں کروں گا، کیونکہ خان صاحب نے تو مجھے 31 کا کہا تھا. ہم نے بہت ہی مثبت ماحول کے اندر مذاکرات کے پہلے 3 راؤنڈز کیے تھے. میں نے جو خان صاحب کا فیصلہ ہوگا میں نے تو آ کے باہر اسے امپلیمنٹ کرنا ہے اور باہر اسے بیان کرنا ہے. اب اگر ملاقات کروا دی جاتی ہے، ایز اف ناؤ نو ون ہیز کانٹیکٹڈ اس. جی جو ہماری کمیٹی ہے اس کا میکنزم یہ ہے کہ اسپیکر چیمبر کی طرف سے رابطہ ہوتا ہے ہمارے لیڈر آف دا اپوزیشن اور کمیٹی کے سربراہ عمر ایوب صاحب سے اور اسد کیسر صاحب سے. پھر وہ مجھے آگاہ کرتے ہیں کہ رابطہ ہو گیا ہے، اب یا جو بھی کنورسیشن ہوئی ہے آپ اسے بینگ اسپوکس پرسن پبلک کریں. آپ اب سے 5 منٹ تک جو پہلے میری لاسٹ بات ہوئی ہے ابھی تک ہمارا کسی کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہوا جی، اور اسپیکر چیمبر نے ہم سے رابطہ نہیں کیا. سندھو صاحب، یہ آپ نے ابھی حامد رضا صاحب کی بھی ساری بات سنی. سر پی ٹی آئی کو یہی کمپلین ہے اور وہ ہے آپ لوگوں کا رویہ. وہ یہ کہتے ہیں عرفان صدیقی صاحب اور خواجہ آصف جو ہیں آپ کے، وہ یا تو پہلے دے رہے تھے اور اب عرفان صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں آؤ مذاکرات کریں. پھر حامد رضا صاحب جو کہ مذاکراتی کمیٹی کے ممبر ہیں، ان کے گھر پہ، ان کے مدرسے پہ چھاپا مارا جاتا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ مجھ پر ایک وقت میں 9 جگہ ہونے کی ایف آئی آرز بھی درج ہیں. یہ کیا ہے سر؟ دیکھیے پارس، سب سے پہلے آنریبل محسن بیگ صاحب نے جو فرمایا، میں اس کی کانسٹیٹیوشنل آپ کو ایک اسکیم پہلے بتا دوں. جب کورٹ کاغذ لے لیتی ہے کسی کیس کی، آئی ایم پریکٹسنگ لائر، اس پہ کمیشن نہیں بن سکتا کبھی بھی. میں آتی ہوں اس پہ بھی، میں بتاتا ہوں آپ کو. آپ کسی میں بھی ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہوں، کسی وکیل کو لے لیں، سلمان اکرم راجہ صاحب کو لے لیں، کسی اور کو لے لیں، کہ کیا پیرلل 2 چیزیں چل سکتی ہیں؟ کبھی نہیں آج تک. 47 سے یہ میرے پاس انکوائری، پاکستان انکوائری کمیشن ایکٹ ہے 1956 کا، 2018 میں اس میں امینڈمنٹ بھی ہوئی تھی، لیکن آج تک یہ کبھی نہیں ہوا. دوسرا 9 مئی کے اوپر ٹرائل چل رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں 26 نومبر کو بھی ٹرائل چل رہے ہیں. ہاں، اس کی چارج فریم، چلان داخل ہو گیا نا، چارج فریم ہو رہے اس میں بھی. جن کی ڈیتھ ہو گئی ہے، کن کی ڈیتھ ہوگی؟ ہمارے اپنے لوگوں کی ڈیتھ، 5 فوج کے 5 پولیس کے لوگوں نے مار دیا. کیسے پتا چلے گا؟ کمیشن میں تو یہ چیز پتا چلے گی نا سر. ایک تو پہلے میں آپ کو بتاؤں، جو بیگ صاحب فرما رہے تھے، ایک تو کمیشن کی رائے کبھی بائنڈنگ نہیں ہوتی. آج تک کوئی ججمنٹ سپریم کورٹ کی بتا دی یا ہائی کورٹ کی جس میں کسی کمیشن کا ذکر آیا ہو. کمیشن وہیں بھی بتا کیا کمیشن یہ بنائے کہ یہ 26 تاریخ کو 24 تاریخ کو پنجاب وہاں سے حملہ کرنے آئے تھے ہم پہ، یہ بتایا جائے گا. وہاں بھی لیگل آبلیگیشن ہے، کمیشن بن ہی نہیں سکتا. اچھا، میں آپ کو مطلب کانسٹیٹیوشنلی بتا رہا ہوں. باقی جو کمیٹی اگر وہ راہ نکالتی ہے، وہ پارلیمانی کمیٹی بناتی ہے، یا جس طرح سے یہ بنی ہے. مجھے آپ کی بات سمجھ آ گئی کہ 9 مئی پہ ٹرائل چل رہے ہیں، وہ نہیں بن سکتا. 26 نومبر پہ بھی نہیں بن سکتا. یہ کہتے تھے فوجی عدالتوں کو نہیں مانتے. 9 مئی میں سزا ہو گئی اور پھر انہی وکلا نے جا کے رحم کی اپیلیں کی، سب کچھ کیا، پھر ان کو ہارڈ ڈلایا کہ پہلے کہتے تھے ہمارے کارکن نہیں. 26 نومبر پہ بھی نہیں بن سکتا کیونکہ چارج فریم. اس کی آبلیگیشن کیا ہے؟ کاگنیزنس لے لیا کورٹ نے. کورٹ کاگنیزنس جب لے لیتی ہے اور دوسرے اس میں وہاں پہ کمیشن بنتی ہے جہاں پہ چیزیں غیر مبہم ہوں، کہ یہاں پہ کلیئرٹی نہیں آ رہی. کیا یہ پتا نہیں کہ کون کون ہے؟ بشرا بی بی اور یہ دوسرے اپنا علی مین گنڈا پور جو وکٹ کی دونوں طرف کھیلتے حملہ کرنے آئی تھی یہاں پہ، اور پھر ایسے بھاگے، ورکر بیچارے کو پوچھا نہیں اور خود چھوڑ کے بھاگ گئے ان کو. ٹھیک، لیکن سر وہاں یہ پتا کرنا ہے نا کہ گولی چلی تھی یا نہیں چلی تھی، لاشیں گری تھی یا نہیں گری تھی. یہ اپنے چیئرمین کہتے ہیں. دیکھیں اگر آپ کے پاس چیئرمین کی اسپیچ ہوگی ڈیفینیٹ، علی گوہر کی اپنی اسپیچ ہے، اگر گولی چلی ہے تو دیکھ لیں، ابھی نکال کے دیکھ لیں. تو ملک ان کو تو خود کسی بات کا کوئی پتہ نہیں. اسی پہ کمیشن مانگ رہے ہیں نا کہ کمیشن بن نہیں سکتا. دیکھیں اگر کوئی گورنمنٹ راہ نکالتی ہے یا کرتی ہے تو کمیشن بن ہی نہیں سکتا. لیکن میں یہ کانسٹیٹیوشنل بات کر رہا ہوں، لیگل بات کر رہا ہوں، جس کو میں اپنا آئین سے بھی ثابت کر سکتا ہوں. 9 مئی پہ میں آپ کی بات سے کنونس ہوں، لیکن 26 نومبر پہ یہ بات واضح نہیں ہو رہی ہے. 26 نومبر کو کیا یہ کمیشن بنائے کہ یہ حملہ کرنے آئے تھے؟ یہ کمیشن بنا کے دیں. ایک سیکنڈ، کیا کمیشن چاہتے ہیں آپ بتائیں؟ کون سا وہ کہہ رہے ہیں؟ میری 1 منٹ پارس بی بی، میری 1 منٹ بات سنیں جی. یہی وہ رویہ ہے جس کی وجہ سے مذاکرات تعطل کا شکار ہوئے ہیں. جب پہلی میٹنگ تھی ہماری تو ہمارے ساتھ کہا گیا کہ جوڈیشل کمیشن پر
बात हो सकती है। दूसरी मीटिंग में कहा कि आप लिख के ले आए, बात हो सकती है। तीसरी मीटिंग में जब आप पहली मीटिंग में आपको ये आइन कानून ये अदालतें याद नहीं थी? सारे आपके लॉयर्स वहां पे उस कमेटी में बैठे हुए थे, उन्होंने क्यों एग्री किया कि हम जुडिशियल कमीशन पर बात करने के लिए तैयार हैं? साफ जवाब दे देते ताकि ये गुड्डे गुड्डी का खेल ना खेला जाता वहां पर। दूसरी बात नहीं बन सकता सर, तो ये बात में वजन नहीं है। तो फिर हमें पहली में पारस बीबी, मेरा उसमें आर्गुमेंट ये है नहीं बन सकता, ये इस साइड का मौकफ है, मैं इसे इख्तलाफ रखता हूं, लेकिन इनकी मुज़ाकराती कमेटी को हमें बता देना चाहिए था कि नहीं बनता। एक सेकंड हामिद साहब, एक सेकंड प्लीज बताएं, आपने क्यों नहीं उनको पहले बताया कि इस पे नहीं बन सकता, जो अब आप बता रहे हैं जी इस पे ऑब्लिगेशन है? जी प्लीज। अच्छा, इनके बिहाफ पे चल मतलब आप मुझे रिपोर्टर या साफी जो भी कहते हैं, जो उन्होंने बात की, हामिद रजा साहब कह रहे हैं वो बात वहां तक बिल्कुल ठीक है। जो मेरी इत्ला है वो ये है कि जब इन्होंने लिख के दिया तो इन्होंने कमीशन के TOR भी खुद बना दिए कि इसके ऊपर कमीशन बना दे। मेरा ख्याल है हामिद रजा साहब के इल्म में होगा जो TOR बनाएंगे, उन TOR पे कमीशन नहीं बन सकता, वो गवर्नमेंट खुद फंसती है उसमें। वो फंसती है ना कि वो तो सारी चार्जशीट गवर्नमेंट के खिलाफ चली जाएगी, तो ये लोग नहीं बनाएंगे। ये आपके अंदर की खबर है या हुकूमत ने आपको बताई है? नहीं, मेरी मतलब मैं हुकूमत में मेरा कोई वाला साहब तो है नहीं है, तो हम तो रिपोर्टर हैं, हम तो खबर निकाल लेते हैं। राना सनाउल्लाह को बताना चाहिए ना कि वैसे तो TOR भी इन्होंने खुद बना के दिए हैं, PTI ने लिख के दिए हैं कि इन TOR पे आप कमीशन बनाते, जो कि मुमकिन नहीं। जी हामिद साहब, और इसको भी रिस्पॉन्ड करें कि आपको यकीन था, सच बताइएगा कि ये जुडिशियल कमीशन बना सकते हैं, इनके पास इतना इख्तियार है? मैं आपको अर्ज करता हूं जी कि जिस वक्त ये जुडिशियल कमीशन की हमने पहले तीनों मीटिंग्स में बात की तो हमसे इत्तफाक किया गया कि हम आपके पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर जुडिशियल कमीशन के ऊपर आप अपनी बात करें, हम उसके लिए तैयार हैं, उसके ऊपर बात हो सकती है। ठीक। तो उसके बाद फिर ये बात की गई, देखिए मैं आपको मोहसिन बेग साहब ने, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, अभी ये बात कर रहे थे कि हमने TORs बना के दिए। बिल्कुल, मैं इस बात को ऑन करता हूं। हमने साथ ये कहा कि हम ये अपनी साइड से TOR दे रहे हैं, अब हुकूमत बताए कि वो क्या TOR चाहती है। हमने डिमांड किया था कि हुकूमत अपने TORs सामने लेके आए ताकि TORs के ऊपर आगे बात चल सके। हमने अपनी, देखें जिस वक्त मुज़ाकरात होते हैं एक पार्टी अपने TORs रखती है, दूसरी अपने TORs लेके आती है। हमें हुकूमत ने अपने TORs देने की बजाय हुकूमत ने कह दिया कमीशन ही नहीं बन सकता। एक और चीज जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बता दूं जी, ये जो मेरे भाई ने भी कहा कि वो बुशरा बीबी और अली अमीन छोड़ के भाग गए, आप जिस वक्त स्ट्रेट बुलेट्स मारते हैं ना जनाब, आपने गौहर खान के बयान की बात की तो फिर आप वजीर दाखिला के बयान की भी वजाहत कर दें। जब उन्होंने ये कहा था पहले कि गोली चली ही नहीं, फिर उन्होंने कह दिया आपके एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब ने हो सकता है गोली चली हो, फिर पहले कहते थे एक सिंगल बुलेट इंजरी नहीं है, फिर कहा गया हो सकता है, और ये वजीर मुशीर ने आप लोग भी तो 250-300 की बात कर रहे थे ना, फिर होते होते 13 करने देना। उन्होंने ये कहा कि हो सकता है कैजुअल्टीज भी हुई हों और जख्मी भी हुए हों। राना सनाउल्लाह साहब के ये अल्फाज आप निकाल सकते हैं। जहां तक छोड़ के भागने वाली बात थी तो बिल्कुल आप अपनी साइड का मौकफ रख सकते हैं। मैं तो इस चीज को जानता हूं ना जी, जिस वक्त मियां नवाज शरीफ साहब जेल के अंदर थे और सॉरी यहाँ पर 99 में मुशर्रफ साहब वाला कू हुआ था, तो पूरी पार्टी जेल के अंदर थी और मियां साहब रातों रात ड्राफ्ट साइन करके भाग गए थे। भागना इसे कहते हैं। बुशरा बीबी ने भी कहा था कि मैं आखिरी औरत होंगी जो वहां पर खड़ी रहूंगी, और 15 मिनट के बाद फिर सारे ज़ाहिर वहां पे कोई भी मौजूद नहीं था। जी सिंधु साहब, मैं सबसे पहले मैं हामिद भाई को क्लियर करता हूं, मेरा उनसे बड़ा अच्छा रिश्ता है। मैं बात कर रहा हूं एज ए लॉयर फर्स्ट ऑफ ऑल, पार्टी की बाद में बात करता हूं। अगर पार्टी को पार्टी भी कर लेता हूं, अगर कोई पार्टी हल निकालती है, उन्होंने ये तो नहीं कह दिया था कि कमीशन बन जाएगा। अब भी मैं भी कह रहा हूं मैं अपनी जगह पे एज ए लीगल, आपकी गवर्नमेंट इतना इख्तियार है कि वो बना सके, या मैं ऐसे पूछ रही हूं शहबाज शरीफ साहब के पास इतना इख्तियार है कि वो जुडिशियल कमीशन बना सकें? आप मुझे एक बात बताएं, बना भी सकें? नहीं, बन कैसे सकता है? क्या दो चीजें पैरेलल चल सकती हैं? सजा हो गई, कन्विक्शन हो गई, बड़ी कुछ लोग हो गए, चीज के हो रहे हैं मुज़ाकरात और भी तो बहुत सारी चीजें ना। उन्होंने तो मेन पॉइंट से पहले ये रखे थे, ये तो पहले वो टर्म्स ऑफ जो बेग साहब ने फरमाया वो टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस नहीं थे, वो टर्म्स ऑफ रिवेंज थे जो इन्होंने दिए थे। अच्छा, इस हवाले से हर चीज को देखना, अगर ये 14 चीजें लेके आते हैं या 2 लेके आते हैं, कुछ ना कुछ पे तो इत्तेफाक होता ना। इन्होंने हमेशा गलती करते हैं। अहमद भाई तो उस वक्त इनके साथ नहीं थे, पंजाब गवर्नमेंट तोड़ी इन्होंने, KP गवर्नमेंट तोड़ी, कौमी असेंबली से इस्तीफे दिए इन्होंने, और अब ये मुज़ाकरात 28 तारीख तक 7 वर्किंग डे लिखा हुआ है। अहमद भाई से पूछ लें, इन्होंने भी
जल्द बाजी की, इनको चाहिए था ये, बल्कि इन्होंने पॉलिटिकली अपना नुकसान किया है। ये अब हमारे 28 को अभी क्या देख रहे हैं, पीटीआई के और हुकूमत के मुज़ाकरात का होंगे नहीं होंगे, कामयाब भी होंगे या नहीं होंगे? जी हमने आज भी कहा है 28 तारीख मुकर्रर है, इनको पता है हामिद भाई को 28 तारीख मुकर्रर की हुई है। ये 28 को आए मीटिंग में, क्यों नहीं बैठे? आज इन्होंने 3 और नाम दे दिए, उनके बारे में भी वहां बात करें कि मौलाना फजल रहमान होंगे। खान साहब ने कहा मुज़ाकराती कमेटी से मेरी मीटिंग करवा दें तो फिर हम देखेंगे। तो क्या अब तक आपने कुछ रिस्पॉन्स किया, उनको क्या सोचा? मेरी बात सुनिए, खान साहब सारी जिंदगी इक्वालिटी ऑफ लॉ की बात करते रहे, मैं ये करूंगा वो करूंगा, हर बंदे को इक्वल होना चाहिए। क्या कोई ये अनोखे इस तरह से काम हो गया कि हर रोज उसकी मुलाकात होनी चाहिए? आप क्यों मुज़ाकरात कर रहे हैं? आप कह रहे हैं मुज़ाकरात नहीं करते। मुज़ाकरात टीम से होने के यहाँ से बात मान के जाते हैं। आपको एक बात बताऊं, वो लीडर है, वो जो कहेंगे वही होगा ना। नहीं ये बात नहीं होती। आपको एक बात बताऊं, 26 जो आईनी तरमीम थी, अहमद भाई को पता है इस बात का, मुझे भी पता है, जब वो पास होगी तो सलमान अकबर राजा और कामरान मुर्जा साहब ऑन बोर्ड थे। आमिर डोंगर साहब ने मीटिंग में कहा कि हमें इस पे कोई इतराज नहीं है, और उन्होंने दुरुस्त फरमाया कि लेकिन हम बानी पीटीआई से पूछ रहे हैं। जब वहां जाते हैं तो वहां एटीट्यूड वो लीडर है उनके, उन्होंने हतमी फैसला करना है। आप कहते हैं तुम्हारा लीडर जेल में, मुझसे मुज़ाकरात नहीं करते। नहीं तो पहले पूछ लिया करें, फिर हमारे साथ 3 नशिस्तें क्यों की हैं? फिर पूछ लिए आप भी ये 28 को आपकी हुकूमत, आप ये क्यों कहते हैं कि हम आपकी इमरान खान से मुलाकात कराएंगे? आप कह देना कि जी हम नहीं मुलाकात करा सकते। एलानिये में लिखा आपने। देखिए जिस दिन उनकी मुलाकात का टाइम था, आपको याद है, पिछले 2 हफ्ते हो गए, उस दिन उनकी फैमिली का मेंबर तक नहीं उनको मिलने गया, ना आपको वकील गया, और अब भी ये आज भी मिल गया सलमान अकबर। ये मुज़ाकराती कमेटी की मुलाकात का आपने एलानिये में लिखा था? आज ये मुझे नहीं, मैं अगर अहमद भाई कहते हैं लिखा होगा, अगर वो कहते हैं मैं उनकी बात को कर सकता हूं। क्यों लिखा जब आपने नहीं करवाई? I'm not member of that committee, but I can own the verdict of the अहमद भाई। अगर वो कहते हैं लिखा है तो मैं उन पे एतमाद कर सकता हूँ, मेरे शहर के मैं उन पे एतमाद कर सकता हूँ। बेग साहब, सर तीनों एलामिया के अंदर लिखा है, और जब तीसरी मीटिंग में हमने कहा तो साथ ये कमिटमेंट भी दी गई कि विद इन 2 डेज आपकी मुलाकात हो जाएगी। 7 दिन का भी लिखा था हामिद रजा साहब। आपने इतनी क्यों जल्दबाजी की? रुक जाते ना थोड़े दिन, 2-4 दिन। मेरी अर्ज तो सुने जी, 2 दिन की बात करके आप 7 दिन मुलाकात ही ना करवाएं। उसके बाद मैं परस भी आपसे एक छोटी सी बात पूछता हूँ। देखिए मुज़ाकरात होते हैं जिम्मेदाराना रवैये के साथ जी। अगर हम मुज़ाकरात कर रहे होते और हमारा जो हुकूमती इत्तेहाद के साथी हैं ये रिसीविंग एंड के ऊपर होते, आप मुझे ये बताएं, हम इनकी कमेटी में से राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी के लिए पहुंच जाते ड्यूरिंग नेगोशिएशन, तो क्या मुज़ाकरात जारी रह सकते थे? दूसरी बात ये है, 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर सलमान अकरम राजा साहब ने बाकायदा इन राइटिंग 3 पॉइंट्स के ऊपर एतराज खड़ा किया था। हम बिल्कुल एग्री नहीं किए थे। मौलाना फजलुर रहमान साहब की पार्टी से, मुर्जा अब्बासी साहब से पूछा जा सकता है। हम जो चीजें वो वहां पर इन राइटिंग मौजूद हैं, हमने एतराज किया था, उसकी एनडोर्समेंट हुई। अच्छा आप देखिए, अगली बात ये है कि मुलाकात हो सकती है या नहीं हो सकती, लेकिन जी अगर तो मुलाकात आपने कानूनी तकाजों के मुताबिक करवानी है तो जेल मैनुअल में संडे की मुलाकात नहीं होती। हमारी जो पिछली मुलाकात करवाई गई थी हमारे वावेला करने के बाद 10 दिन बाद वो मुलाकात हुई और संडे के दिन करवाई गई। पारस बीबी, आज भी हमारी पार्टी के पॉलिटिकल लोग, जिसके अंदर हाफिज फरद साहब शामिल, हामिद साहब आपको पता है मुलाकात उन्होंने करानी होना तो सुबह भी जेलें फिर खुल जाती हैं और मुलाकात हो जाती है। ठीक से जरा बेग साहब को भी मैं शामिल कर लूँ। बेग साहब ये बताइए कि इस वक्त आपकी क्या इत्तलात हैं या क्या खबरें हैं कि पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के जो मुज़ाकरात हैं वो किसी सतह पे चल रहे हैं या अब वहां से दरवाजा बिल्कुल बंद हो गया? मेरे ख्याल में दरवाजा बंद है इनके लिए, क्योंकि जितनी एंगेजमेंट थी वो सारी मेरे ख्याल में बिट्रे की गई हैं। एस्टेब्लिशमेंट ने काफ़ी ब्रेक दी, ये मुज़ाकरात कर रहे थे लेकिन शायद बुशरा बीबी ने वो सारी चीज़ें सबोटाज कर दी। अच्छा, तो ये मामला फिर कहाँ जाएंगे सर? ये डेडलॉक अच्छा है मुल्क के लिए? ऐसे मुल्क आगे बढ़ सकता है? देखिए मैं वही कह रहा हूँ कि इनको पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ, आज जैसे मेरी इत्तला है खान ने कहा है जी आप जाके जितने भी बलोचिस्तान के मारंग बलोच, महमूद अचकजई और ये लोग हैं इनको शामिल करें ग्रैंड अलायंस। मेरा नहीं ख्याल ये ग्रैंड अलायंस कुछ कर पाएगा। बानी अपनी जमात को डैमेज कर रहा है बार बार अगेन एंड आज अली अमीन गंडापुर को क्यों हटा दिया? नाराजगी थी बानी की, उसकी वजह भी बुशरा बीबी है उसकी मेन। एक्चुअली वो खातून जो हैं जब वो पॉलिटिकल फैसला करेंगी तो वो पार्टी के लिए जो है वो डैमेज करेगा पॉलिटिकल पार्टी को। उनको इस किस्म के मशवरे, और खान उनका मशवरा 110%। लेकिन इस वक्त उनको क्या प्रॉब्लम है अली अमीन गंडापुर से? देखिए वो जो आतिफ और सैयद अकबर वगैरह थे वो बिल्कुल आउट थे, वो अमीन साहब उनके खिलाफ थे। ये पार्टी में रिफ्ट होती है, हर पॉलिटिकल पार्टी में होता है, कुछ लोग ग्रुप विद इन पार्टी बना लेते हैं।
میرے نالج میں یہ شروع سے اس کے خلاف تھے, وہ بھی ان کے خلاف تھا. 7 ماہ سے یہ ناراض ہیں علی امین گنڈا پور سے. عاطف ماجد کی بات کریں, مطلب علی امین گنڈا پور کی خواہش نہیں تھی کہ مجھے اس عہدے سے ہٹایا جائے, جو کہ بعد یہ بتایا گیا سلمان راجہ کی طرف سے. نہیں, وہ شاید فیوچر میں ان کے لیے ٹربل کھڑی ہو سکتی ہے. اگر بشرا بی بی ان سے خفا ہیں تو نیچرلی ان لوگوں کو لگایا گیا تو وزارت اعلیٰ کے لیے خطرات ہو سکتے ہیں ود ان دا پارٹی. اور اس میں آپ کو پتا ہے بہت سارے لوگ حصہ ڈالنے بھی آ جاتے ہیں مفت میں اگر کسی کو ہٹانا ہو. تو ایسی صورت میں یہ کام تھوڑا سا پولیٹیکل کام ہے, اس میں جذبات ذرا سائڈ پہ رکھنے پڑتے ہیں. آپ کو مذاکرات ہر قیمت پہ جاری رکھنے چاہیے. ہاں, یہی حل ہوتا ہے. اور کسی نہ کسی اسٹیج پہ آ کے, اور دیکھیں ان کی بہت بڑی تعداد ہے. خان صاحب بہت زیادہ ہارڈ ہٹنگ پالیٹکس کرنا چاہ رہے ہیں, وہ سارے حربے استعمال کر چکے ہیں, ایک کامیاب نہیں ہوا. اور میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں نہیں کامیاب ہوں گے آپ. آپ پارلیمان میں رہیں, اپنی جدوجہد پولیٹیکلی رکھیں. ٹھیک, یہ جو مارنگ بلوچ اور بلوچستان اور جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور اینٹی پاکستان ایلیمنٹس کو اگر آپ اپنی پارٹی کو ڈیمیج کریں. اچھا سر, آپ ان کی تو بات کر رہے ہیں, لیکن بیگ صاحب آپ بڑے سمجھدار اور سینئر آدمی ہیں, لیکن اب آپ نے بھی اسلامی ٹچ دینا شروع کر دیا ہے, قرآن کی قسمیں کھانا شروع کر دی ہیں سر. پھر یہ جو پاکستان کو اسلامی ٹچ کے تانے دیتے ہیں, یہ درست ہے؟ پھر مسلمان تو میں ہوں, اللہ پہ اور رسول پہ یقین بھی ہے. تو آپ کی بات پہ ویسے بھی لوگوں کو یقین آ جائے گا, یہ قسمیں کھانے کی قرآن کی کیا ضرورت ہے. پی ٹی آئی والے کوئی بات نہیں سننا چاہتے, حقائق سے ان کا لیڈر بھی اور یہ بھی. تو ان کو یقین دلانے کے لیے قرآن کی قسم کھائی آپ نے؟ میں نے اس I don't know کیسے خالی برل کھائی, اور میں اس کو اون کرتا ہوں. جو واقعہ آپ کہہ رہی ہیں وہ ایسے کیا واقعہ تھا کہ خان صاحب نے آپ کو کہا کہ ملک ریاض کو صبح 10 بجے میں مجھ سے ملیں؟ نہیں, صبح 10 بجے نہیں تھا. میرے خان کے کسی ایشو پہ کچھ تھے مسائل, تو میں باہر تھا 2 ماہ سے. جب میں واپس آیا تو اس نے کہا کہ لنچ کرو. میں لنچ کرنے بنی گالا گیا, یہ پرائم منسٹر تھا. اور اس سے پہلے ملک ریاض کے ایشو پہ گڑبڑ ہو چکی ہوئی تھی. اور وہی جو ڈائمنڈ والا قصہ, اور یہ جو ہمارے آرمی چیف ہیں انہوں نے جب بتایا ان کو ہٹا دیا گیا تھا, جس پہ بشرا بیگم ناراض تھی. تو اس خان نے مجھے کہا کہ وہ ملک کو آج رات کو 10 بجے کہیں آ جائے, میں اس کے ساتھ موسم. تو مجھے پہلے اطلاع مل گئی تھی کہ ملک صاحب نے بشرا بی بی کے ساتھ اپنے معاملات سیدھے کر لیے. اچھا, وہ جیسے بھی کیا وہ آپ کے سامنے. تو میں نے کہا جی اب کیا ضرورت پڑ گئی آپ کو؟ تو اس نے کہا نہیں یار تو ناراض نہ ہو, بھیج اس کو. میں نے ملک کو کہا کہ آپ جائیں. جی. تو پھر اگلے دن وہ القادر یونیورسٹی کی زمین اور یہ سارا قصہ, اور پھر وہاں سے چلا. تو یہ کہنا کہ جی ہم نے کچھ نہیں کیا, یہ جھوٹ ہے. اس عورت نے اس شخص کو مروا دیا. جی میں تو ذریعہ بہت ساری چیزوں پہ تھا. اچھا, تو یہ کرپشن کو میں نے کٹ تو نہیں کھایا نا. یہ جتنی لوٹ مار انہوں نے بیگم نے اور انہوں نے کی ہے, اور یہ مطلب آؤٹ آف باکس یہ کہہ دیتے ہیں ہم بے گناہ ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں, پھر آپ کی باتوں سے یہ سمجھے کہ القادر ٹرسٹ جو ہے وہ 100% درست ہے اور میرٹ پہ سزا ہوئی ہے, اور آپ اینی شاہد ہیں بہت ساری چیزوں کے. ملین ٹریلین %. اس دن بھی میں نے یہی کہا تھا, یہ قرآن پہ ہاتھ رکھے میں اس کو جیل میں ہاتھ ڈالنے جاؤں گا, یہ کہے گا جھوٹا کیس. ڈاکومنٹری ایویڈنس سر ود ڈیو اپالوجی کہ ڈاکومنٹری ایویڈنس کہ جب ملک صاحب کے تینوں کے ان کے 10,000 صاحب کے ویزے خارج ہوئے, ان کی 3 اپیلیں گئی ہیں, اور آخری بیل میں یہ لکھا گیا ہے کہ یہ کرپشن کا پیسہ ہے اور یہ فلاں فلاں اور یہ سارا منی لانڈرنگ ہے. اور پہلے ملک صاحب کا نام جو ڈالا تھا ECL میں وہ بھی عمران خان نے ڈالا تھا, پھر شہزاد اکبر اور بشرا بی بی نے نکلوایا تھا, پھر وہ ان کے ساتھ بھی جاتا تھا جا کے آپ اپنا کیس لڑیں. وہ جب انہوں نے دیکھا کہ جو سیلر تھا اس کو تو کلیئر ہو گیا, اس نے اپنے پیسے دیے, جو بائر ہے اس کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آ گئے. اس کے تحت پھر یہ آنے تھے پیسے اسٹیٹ بینک کے اکاؤنٹ نمبر 1 میں. تو یہ اندر طے یہ ہوا کہ نہیں یہ ادھر سے آئی. یہ ساری سٹوری سب کو یاد ہو گئی ہے, لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ اب آپ کی حکومت وہ جو خفیہ معاہدہ تھا اس کو آپ پبلک کر دیں؟ نہیں, ہم کیسے پبلک کر سکتے, وہ تو یا پھر آپ عدالتی کارروائی کا ریکارڈ بنا دیں. دیکھیے میری بات تو سنیے, ایک آپ اگر آپ نے ججمنٹ پڑھی میں آپ کو دے جاتا ہوں. اس میں بڑی ایک ایویڈنس ہے, ججمنٹ میں بھی لکھا ہوا ہے نا سر کہ بہت سارے ڈاکیومنٹ جو تھے وہ مسنگ تھے اس کے اندر. نہیں مسنگ نہیں, بات یہ ہے کہ ان کے ساتھ ہمارا یہ معاہدہ نہیں ہے NCA کے ساتھ. یہ بلا یہ جو آپ کہہ رہی ہیں فرما رہی ہیں وہ یہ والا معاہدہ نہیں ہے ہمارے ساتھ. میں انٹرنیشنل لا پر پاکستان تحریک انصاف کی سوال اٹھا رہی ہے کہ بھائی اگر ہم نے اس کو خفیہ رکھا تھا تو موجودہ حکومت کو کہنا کہ اس کو ڈی کلاسیفائی کر دیں. میں آپ کو بتاؤں جو NCA اپنے بندوں سے یہاں انویسٹیگیشن کراتی جن کو پرائیویٹ انویسٹیگیٹر کہا جاتا ہے. وہ جو شخص یہاں سے NCA کے لیے کام کر رہا تھا, جی, وہ شہزاد اکبر صاحب نے اسے سارے ڈاکومنٹس ہی غائب کروا دیے.
اچھا بیگ صاحب میں ذرا پلیز بریک لے لوں ذرا پھر کیونکہ حامد رضا صاحب کریں گے, بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز. اچھا حامد رضا صاحب, ہم یہ بریک سے پہلے القادری ٹرسٹ کیس کے اوپر بات کر رہے تھے سر, تو یہ بتا دیں کہ پی ٹی آئی یہ بیانیہ کیوں بنا رہی ہے کہ عمران خان کو سزا جو ہے وہ مذہبی کام کرنے کی وجہ سے دی گئی ہے, یہ تو بالکل ایک مختلف معاملہ ہے نا سر. اور کوئی پاکستان میں کون مسلمان ایسا ہوگا جو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھانے پر سزا دے گا یا دلوائے گا؟ جھگڑا تو یہ تھا نا, پیسہ کس کا تھا, کس کو گیا اور کس کو جانا چاہیے تھا. اچھا پارس بی بی, میں چونکہ میرا تعلق ایک مذہبی جماعت سے ہے, مذہبی سیاسی جماعت سے ہے, اور میرا نارملی آپ نے ہمیشہ رویہ دیکھا ہے کہ میں ہمیشہ اوائڈ کرتا ہوں کہ مذہبی کارڈ کی بنیاد کے اوپر یہ جو قتل و قتال اور اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں اسے اوائڈ کیا جائے. دیکھیں ایک چیز میں آپ کو عرض کروں, آپ ریکارڈ چیک کر لیں جی, جس وقت عمران خان صاحب کے دور حکومت میں قرآن پاک کے حفظ کی تعلیم کو لازمی قرار دیا گیا پرائیویٹ اور گورنمنٹ سیکٹر کے تمام اسکولوں کے اندر, تو آج وہ تعلیم ختم ہو چکی ہے. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چیپٹر باقاعدہ طور پر ایف اے تک تمام نصاب کا حصہ بنایا گیا, وہ تقریباً 2 سال نصاب کا حصہ رہا, اور پنجاب گورنمنٹ نے آتے ہی سب سے پہلے اس چیپٹر کو نکالا. آپ ریکارڈ چیک کر لیں, میں مقصد ہے میں اس کو بھی کنفرم کر لیتے ہیں حامد رضا صاحب, لیکن اس کا اس سے کیا تعلق ہے, تعلق کیا ہے جی, تعلق کیا ہے اس بات کا؟ میں آپ کو ایک بات عرض کر رہا ہوں جی. بات یہ ہے کہ ایک ایسی یونیورسٹی جہاں پر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دی جا رہی ہو اور جہاں پر تصوف کے اوپر, اسپرچولیزم کے اوپر تعلیم دی جا رہی ہو, جبکہ آج کے دور میں ہمارے ہاں فرقہ واریت اور متشدد سوچ کو پروموٹ کیا گیا گزشتہ 30-40 سال میں, اگر اس کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے ایک تعلیم دی جا رہی ہے تو اس کے اوپر آپ کے وفاقی وزیر اطلاعات آ کے بیان دیتے ہیں کہ وہاں پر نہ تو سیرت النبی کی کتابیں پڑھائی جا رہی ہیں, نہ ہی وہاں پر اسپرچولیزم اور تصوف پر تعلیم دی جا رہی ہے, بلکہ وہاں کے طالب علم تو کارٹون دیکھ رہے ہیں. دس از ناٹ مائی اسٹیٹمنٹ, دس از اے اسٹیٹمنٹ آف دا فیڈرل منسٹر جو موجودہ حکومت کے. اب ہم نے جو کریکولم تھا وہ ہم سامنے لے کے آئے, آپ اس کریکولم کو چیک کریں. اگر اس کریکولم کے اندر باقاعدہ سیرت النبی بھی شامل ہے, اسپرچولیزم شامل ہے, مختلف چیزیں شامل ہیں. ذرا ٹائم کم ہے, اب اس پہ آ جائیے گا حامد صاحب کہ وہ جھگڑا تو پیسے کا تھا نا, کہ وہ پیسہ کس کا تھا, تو یہ ذرا سمجھا دیں کہ وہ پیسہ ملک ریاض کا کیسے تھا, اور حکومت پاکستان اس وقت اس کے بیچ میں کیوں آئی تھی, اور یہ نان ڈسکلوجر ایگریمنٹ کا حصہ کیوں بنی تھی. اچھا میں اس میں آپ کو عرض کر دوں جی, وہ اگر آپ نے اس کی ابتدا کرنی ہے تو ابتدا کریں کہ ایک پراپرٹی جس کی مالیت 9 ارب روپے ہے وہ 18 ارب روپے میں سیل کہاں سے ہوئی, کلیئر کر دیا سر. ٹھیک ہے جی. اچھا اس کے اندر جبکہ ایفیڈیوٹس موجود ہیں کہ ایون فیلڈ کے فلیٹ جو ہیں وہ شریف فیملی نے ڈس اون کیے ہوئے ہیں کہ وہ ہمارے نہیں ہیں, پھر اس پراپرٹی کو سیل بھی کیا گیا ڈبل پرائز کے اوپر. اب آگے این سی اے کا مرجر کس بات پہ ہوا تھا سر, وہ کس چیز کے اوپر ہوا تھا؟ کس کا مرڈر جی؟ مرڈر نہیں, این سی اے کا, این سی اے کی جو آپ بات کر رہی ہیں تو ان کی بات کس چیز پہ معاہدہ ہوا تھا, یہ سیٹلمنٹ جو ہوئی تھی اور اس کے بعد جو پیسہ واپس آیا, حسن نواز نہیں ہے اس میں. میری عرض سنیں جی, وہ تفصیلات تمام کی تمام موجود ہیں. خواجہ آصف صاحب نے گزشتہ روز بھی پریس کانفرنس کر کے کہا ہے کہ ہم انٹرپول کے ذریعے اس کو ملک ریاض کو واپس لے کے آئیں گے, تو بسم اللہ کریں, لے آئیں, وہ تفصیلات پبلک کر دیں, اس ڈرافٹ کو اوپن کر دیں جس کو خفیہ رکھا گیا ہے, آپ کے سامنے ساری حقیقت سامنے آ جائے گی. دیکھیے پارس بی بی, میں آپ کے ہمارا معاہدہ نہیں کر سکتے. آپ نے سوال کیا کہ یہ یونیورسٹی کن پیسوں سے لی, یہ پراپرٹی جو زمان پارک کا گھر بنا ہے کس کے عوض لی, اس پہ نہیں بات کرتے, ادھر چلے جاتے ہیں. بھائی یہ کرپشن کی اس عورت نے اس شخص کو مروا دیا جس کا نام عمران خان تھا, اس کو کرپشن سکھائی, یہ سب چوری کا پیسہ ہے. لاہور میں جو ایک قلعہ بنایا گیا وہ کس نے بنا کر دیا, کس کے پیسوں سے بنا, آپ تمام. حامد صاحب تو ابھی آئے ہیں. حامد صاحب میں تو افسوس یہ کرتا ہوں کہ یہ اچھے انسان ہیں, چوروں کو ڈیفینڈ کرنے بیٹھ گئے. یار خدا کا واسطہ بھائی جس نے چوری کی ہے, جس نے چوری کی ہے یہ چوری میں شامل نہیں ہے, ان کو ڈیفینڈ کرنے کی کیا ضرورت ہے. کورٹ آف لا میں یہ ایک چیز پروف نہیں کر سکے اس 190 ملین میں. آپ کہہ دیں جی ہم تو تعلیم دیتے ہیں, تعلیم مدرسے مسجدیں سب کچھ, چوری کی جگہ پہ مسجد بھی جائز نہیں ہے. رشوت دے کے آپ عوام میں قرآن میں بانٹ دیں تو وہ جائز ہے اللہ میاں کے ہاں.
खुदा का खौफ करें, आपने चोरी की, आप उसमें एक चीज साबित नहीं कर सकते। मैं कह रही हूँ मजहब का नाम ना लें, ड्राफ्ट को खोल दें। ये इस्लामी टच ले आते हैं, इनका क्या तल्लुक है इस्लाम से, दोनों मियां बीवी का? जी जी जी, जरा मुकम्मल कर लें हामिद साहब जी। एक ट्रस्ट है, आप उसके अंदर अगर पर्सनल बेनिफिशियरी हैं, आप उसका बेनिफिट वहां से ले रहे हैं, आपको पे वहां से ले रहे हैं, तो फिर तो बिल्कुल जी आप बात करें। एक आदमी उस यूनिवर्सिटी का वहां से पे नहीं लेता, उसके अमाउंट उसके अकाउंट में ट्रांसफर नहीं हुई, उसकी फैमिली के किसी मेंबर दलाइल देते रहेंगे। इसका बेहतरीन तरीका ये है कि आप उस ड्राफ्ट को ओपन कर दें, झूठ का झूठ और वो नहीं कर सकते, वो कह रहे हैं मुआहदा है ना सर। आप इस पे जरा सर लास्ट कमेंट कर दें, क्योंकि कहते हैं कि 190 मिलियन पाउंड का इमरान खान के ऊपर 200 मिलियन पाउंड की करप्शन भी साबित हो जाए ना, तो हुकूमत का बयानिया कमजोरी होता है। इनका बयानिया चल रहा है, वो आगे बढ़ रहा है, क्यों, क्या वजह है? खत्म हो जाएगा, लेकिन मैं चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाती अक़दस में बहुत यकीन रखता हूँ, मैं मजहबी बात कर नहीं सकता, आपको पता मेरी लिमिटेशंस हैं, वो बेकसब कर लें या वो कर लें, ये सब क्यों होना चाहिए सर? नहीं, मैं तो नहीं करूंगा, क्योंकि मेरा आपको पता है, समझ रही है मेरी बात को, आई बिलोंग फ्रॉम क्रिश्चियन कम्युनिटी, आई विल नॉट से एनीथिंग, बट मैं बहुत बंदा जिसने 4 दफा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा यूएनओ में पेश किया जिनेवा में मैंने, ये भी आप गूगल कर लें, उसमें देख लें। अगर पंजाब में नादिर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ी जाती तो सिर्फ एक वोट, कास्टिंग वोट मेरा था, 13 लोगों की कमेटी थी, 6 एक तरफ थी, 6 एक तरफ थे, आखिरी वोट मैंने दिया था, ऐसी कोई बात नहीं, लेकिन मैं रिलीजन पे बात नहीं करना चाहता। बिल्कुल। अच्छा, आप अलकादे ट्रस्ट पे भी बात नहीं, अलकादे ट्रस्ट तो मैंने तो सवाल ही आपसे दूसरा किया था कि वजह क्या है कि बताएं, केस के तो मजहब की तो बात ही नहीं, मजहब देखिए, मैंने कुरान पाक 4 दफा पढ़ा है, उसमें पता क्या लिखा हुआ है, मैं बताऊंगा आपको, मैं निकाल के देता हूं कि जो हराम की कमाई से हलाल के काम नहीं हो सकते। अगर ये चाहते भी है ना, मैं इनकी बात पे इनकी इंटेंशन क्या है उस पे, और 2 ट्रस्टी 2 को निकाल दिए, उसको भी बाबर वान को भी जुल्फी बुखारी को भी रजिस्टर्ड नहीं है, और आज तक किसी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बता दे जो किसी ट्रस्ट का सरबराह बना। मोहसिन बेग साहब वो कहते हैं कि क्या जाती फायदा लिया है इमरान खान से, कोई वो कहते हैं कोई एजुकेशनल कॉम्प्लेक्स, सर मियां नवाज शरीफ साहब उसके ट्रस्टी हैं सर। मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर तो नहीं है ना अहमद भाई, मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर तो नहीं है इस वक्त। अच्छा, ये मियां नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर ही थे जब वो ट्रस्ट बना था सर। चले हामिद साहब, मैं एक आखिरी बात पूछ लूं, जो आप लोग सवाल उठाते हैं, बेग साहब वो कहते हैं कि इमरान खान ने कोई जाती फायदा नहीं लिया है। वो कहते हैं कि ये जो ट्रस्ट था, इसके ऊपर अलकादी यूनिवर्सिटी बनाई गई है, उन्होंने कोई अपना कोई जाती जायदाद तो नहीं बनाई, उन्होंने कोई फार्म हाउस तो नहीं बनाया इमरान खान ने। नहीं, देखिए मैं आपको बताऊं, ये जो इनकी मिसेज हैं, आपने मुझे पहले भी एक बार सवाल किया था, मैं ये समझता हूं कि इमरान खान फाइनेंशियल करप्शन, उसको बिलियन ट्रिलियंस नहीं चाहिए, वो खर्चा वर्चा आपसे लेता है, लोगों से लेता करप्ट नहीं है। नहीं, करप्ट तो है, लेकिन उसको बिलियंस नहीं चाहिए, छोटे मोटे पैसे चाहिए, वो मांग पिन के जरूरत के लिए मिलता है, जो भी अच्छी है बुरी जरूरत के लिए वो लेता था। इस खातून ने उसको इस काम पे लगा दिया। मैं बिल्कुल, मुझे सारी चीजें पता हैं, जब उनसे मलक साहब से उनकी बेटी के जरिए फराह गोगी ने दोस्ती कराई है, बेनिफिट लिए, तो मकसद ये कि बिजनेसमैन तो पाकिस्तान में बहुत इजीली ब्लैकमेल होता है, खाली मलक रियाज नहीं हो रहा, अच्छा बाकी भी हो रहे हैं और आज भी हो रहे हैं, ठीक है ना जी। तो ये कहना, अच्छा जो पैसे बिलियंस ट्रिलियंस आ रहे थे इमरान के घर आ रहे थे, इमरान को ये खुद करवा रहा था, ये ऑर्डर खुद ही कर रहा था ना बुशरा के कहने पे। तो ये अगर वाइफ करे तो और घर में ही माल आए तो अब ये ऐसा तो नहीं कह सकते ना, और इसी के ऑर्डर पे होना था। आप दाल के लिए पैसे दे, आपके आने से पहले घर में मुर्गी पकी हो देसी, तो फिर कुछ ना कुछ। टाइम बिल्कुल खत्म हो गया। सिंधु साहब, हामिद रजा साहब, मोहसिन बेग साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। पारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।